बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ टू यू के हमारे जो सामईन हैं, नाजरीन हैं, उनको हम नए साल की मुबारकबाद देते हैं और उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार करते हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। नया साल हम सब के लिए खुशियाँ लेकर आए और अल्लाह ताला की तरफ से हम पर जो नेमतों और रहमतों का नुज़ूल हमेशा से जारी है वो जारी व सारी रहे, आमीन या रब्बल आलमीन। आज 2024 का जो पहला व्लॉग है वो दो इश्यूज़ के ऊपर आपके साथ डिस्कस करनी है। एक तो आर्मी चीफ मुख्तलिफ़ तकरीबात में, मुख्तलिफ़ जगहों पे, कॉन्फ्रेंस सेमिनार्स में जो गुफ्तगू कर रहे हैं उसका लुब्बे लबाब क्या है, उनके जहन में क्या है, वो क्या करना चाहते हैं। दूसरी बात, मियाँ नवाज शरीफ चौथी बार वज़ीर आज़म क्यों नहीं बनना चाहते। ये बड़ी इंपॉर्टेंट, मैंने दोनों चीज़ें आपको बताई हैं और मेरी जो अपनी इंफॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर करूँगा। वो उसके बाद जो भी नतीजा आपने निकालना है वो आप ख़ुद निकाल सकते हैं। ज़ाहिर है हमारा काम ही ये मालूमात का आप तक मालूमात पहुँचाना है। पहली बार नवाज शरीफ से शुरू कर लेते हैं। बहुत सीनियर इनके एक रहनुमा है, नवाज शरीफ के बहुत करीबी हैं। तो उन्होंने मुझसे जब हमने ये बात पूछी कि पूरी पार्टी जो है वो इस वक्त रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर जो पार्लिमानी बोर्ड के इजलास हुए ये कहती रही कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो हमारे वज़ीर आज़म होंगे और चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनेंगे। और ख़ुद शहबाज शरीफ ने भी मुतअद्दिद मौके पर यह कहा और मुसलसल कह रहे हैं। एहसन इकबाल हो, ख्वाजा आसफ हो, यानी कि पार्टी के जितने भी सीनियर रहनुमा हैं वो सब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनेंगे और बनाया जाएगा। अगर कोई शख्स नहीं ये बात कह रहा तो वो नवाज शरीफ हैं, उन्होंने आज तक एक मरतबा भी ये नहीं कहा कि मैं चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनूंगा। बिलावल भुट्टो तो सरेआम कह रहे हैं ना जी कि मुझे वोट दें, मुझे 100 नशिस्तें दे दें तो हुकूमत हमारी है और मैं वज़ीर आज़म का मैं उम्मीदवार हूँ, या जरदारी साहब उम्मीदवार हैं, वो तो कह रहे हैं ना जी। लेकिन नवाज शरीफ ने अभी तक अपने आप को वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार के तौर पर पेश नहीं किया। तो इस रहनुमा से मैंने पूछा कि ऐसा क्यों, तो हंसने लगे, कहने लगे कि भाई पार्टी ये चाहती है, पार्लिमानी बोर्ड ये चाहता है, नून लीग का वर्कर ये चाहता है, पार्टी का सदर ये चाहता है, पार्टी की चीफ ऑर्गेनाइजर ये चाहती हैं कि नवाज शरीफ चौथी बार वज़ीर आज़म बने, लेकिन नवाज शरीफ नहीं चाहता। देखें नाम उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त पते की बात, उन्होंने कहा आप देख लीजिएगा, यही पार्टी जब पार्लिमानी पार्टी बन जाएगी, यानी कि जब इनके एमएनएस बन जाएंगे तो फिर एक पार्लिमानी पार्टी का नाम उनको दे दिया जाता है। वो पार्लिमानी पार्टी एक करारदाद मंजूर करके मियाँ नवाज शरीफ को चौथी मरतबा के लिए वज़ीर आज़म नामजद करेगी। तो उन्होंने कहा कि ये फैसला मियाँ नवाज शरीफ ने करना है कि वो वज़ीर आज़म चौथी मरतबा बनेंगे या नहीं बनेंगे। वो कह सकते हैं कि शहबाज शरीफ बने, वो कह सकते हैं ख्वाजा आसफ बने, एहसन इकबाल बने, राना सनाउल्लाह बने, या कोई इत्तेहादी बने, ठीक है। तो ये इस बात को आप रद्द मत कीजिएगा, ये मैं बड़ी इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूँ। मियाँ नवाज शरीफ वज़ारत उज़्मा के चौथी मरतबा उम्मीदवार नहीं है, ये मैं आपको कह रहा हूँ। कोई और हो सकता है, ये फैसला नवाज शरीफ ने करना। उसकी दो वजूहात हैं। एक तो मियाँ साहब 2/3 अक्सरियत मांग रहे हैं, हमने पहले भी कहा वो नहीं मिलने वाली, मिलेगी भी नहीं। सादा अक्सरियत भी बड़ी मुश्किल है, उसके लिए कम से कम आपको 140 के करीब नशिस्तें, जनरल नशिस्तें चाहिए। बाकी आप जो है वो 30 सीटें जो है वो आपको अकलीतों की और उसकी मिल जाएंगी, ख़वातीन की। तो आप 170, 169 चाहिए वैसे, तो आप 170 का फिगर क्रॉस कर सकते हैं। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ इस मामले के ऊपर मुसलसल खामोश हैं, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि जब तक 2/3 अक्सरियत नहीं होगी मैं फ़ैसला नहीं कर सकूँगा,
میں آزادی کے ساتھ بیٹھ نہیں سکوں گا، میں ان کا مرہون منت ہوں گا، تو لہٰذا میں اس قسم کی وزارت عظمیٰ سے باز آیا۔ تو پھر سب سے بیسٹ چوائس کیا ہوگی؟ شہباز شریف یا کوئی اور، یا مریم نواز، کوئی بھی ہو سکتا، یا کوئی اتحادی۔ اور یہ بھی بعید نہیں ہے کہ ان انتخابات کے بعد، کیونکہ پی ٹی آئی تو ہمیں اب نظر نہیں آ رہی، ان کا بلہ ان کو ملے یا نہ ملے، ان کے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے بڑی تعداد میں، تو وہ جتنے بھی وہ ایک اپوزیشن کی صورت میں موجود ہوں گے، 50-60 ان کے لوگ آئیں گے اسمبلی میں، جو ایک اپوزیشن ہوگی موجود اسمبلی میں۔ لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آنے والی جو حکومت ہے وہ پھر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی ہو۔ یہ بھی انہی صاحب نے کہا، انہوں نے کہا کہ ہم اتحادی، اور خواجہ سعد رفیق نے کل بڑی بات کر دی لاہور میں۔ انہوں نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ میاں صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر ہمیں اکثریت مل بھی جاتی ہے، سادہ اکثریت، اس کے باوجود ہم تمام سیاسی جماعتوں سے مل کر حکومت بنائیں گے، یعنی کہ وہ قومی حکومت کی بات کر رہے ہیں، یہ فارمولہ ہے، وہ قومی حکومت کی بات کر رہے ہیں۔ تو یہ تو انہوں نے خود اشارہ دے دیا، یعنی کہ مسلم لیگ نون کو بھی یقین نہیں ہے کہ ہمیں سادہ اکثریت ملے گی۔ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، ان کو بھی یقین نہیں ہے۔ دوسری بات جو میں نے اس کو پھینکنا نہیں ہے، آپ نے اس بات کو نوٹ کر لینا ہے کہ نواز شریف جب سے وطن واپس آیا 21 اکتوبر سے لے کر آج 1 جنوری ہوگی، اس نے آج تک کیوں نہیں کہا کہ میں نے وزیر اعظم چوتھی مرتبہ بننا ہے، یا اس نے پارٹی کے اندر بھی نہیں کہا۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، میڈیا کے اوپر آ کر بات کرنا تو اور بات، لیکن اس نے پارٹی کے اندر بھی یہ بات آج تک نہیں کہی۔ اسی وجہ سے نواز شریف نے ابھی تک اپنی باقاعدہ انتخابی سرگرمی اپنی، یعنی کہ جو خود شروع نہیں کی، کوئی بڑے جلسے سے خطاب نہیں کیا، ٹھیک ہے، وہ میٹنگز کر رہے ہیں، سارا کچھ تیاریاں شہریاں لے کر وہ میدان عمل میں ابھی تک نہیں نکلے۔ اس کے لیے حمزہ شہباز، مریم نواز اور شہباز شریف خود جلسے کریں گے۔ نواز شریف 13 جنوری کے بعد متحرک ہوں گے اور 5 سے 6 جلسے صرف کریں گے، وہ بڑے بڑے شہروں میں 5 سے 6 جلسے کریں گے، اس سے زیادہ وہ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ اب آ جائیں آرمی چیف کی طرف۔ آرمی چیف نے دیکھیں وہ معاشی ترقی کے حوالے سے بڑا ایک اہم رول پلے کر رہے ہیں، اور گزشتہ دنوں جو کسانوں کی ایک قومی کسان کانفرنس ہوئی، تو اس میں انہوں نے جب کسانوں کی طرف سے یہ خدشات اور تحفظات ظاہر کیے گئے کہ ابھی نئی حکومت آ جائے گی، ابھی تو نگران حکومت ہے، تو نئی حکومت آ گئی تو جو کسانوں والی پالیسیاں ہیں، جو نئی جو حکومت آتی ہے وہ اپنی پالیسیاں بناتی ہے، تو انہوں نے ایک بات کہی، انہوں نے کہا جی نہیں، جو بھی حکومت آئے گی پالیسیوں میں تسلسل رہے گا۔ مطلب یہ ہے کہ یہ جو SIFC ہے یا غیر ملکی سرمایہ کاری لانا ہے، یا کسانوں کو جو ریلیف دیا جا رہا ہے، یہ تمام پالیسیاں جو نگران حکومت یا عسکری قیادت مل کر آگے بڑھا رہی ہے، اس کے اوپر عمل درآمد جاری رہے گا۔ یہ بڑا میسیج دیا آرمی چیف نے، یعنی کہ آنے والی حکومت اس کو تبدیل نہیں کر سکے گی، یہ میسیج دیا، کیونکہ انہوں نے کہا جی اس سے بہتری آئی ہے، کیونکہ جو 2023 کے اعداد و شمار ہے معاشی و بحالی کے حوالے سے، وہ اشاریے بہتر ہیں، مثبت اشاریے ہیں۔ تو آرمی چیف نے بھی اپنا ایک بیانیہ دے دیا کہ تسلسل ہوگا، نئی حکومت ان پالیسیوں کو تبدیل نہیں کر سکے گی۔ مطلب یہ ہے کہ جو بھی نئی حکومت آئے گی وہ بھی پھر عسکری قیادت کے ساتھ مل کر کام کرے گی، انہی پالیسیوں کو آگر لے کر جائے گی، تاکہ ملک کے اندر جو بہتری آ سکے کوئی معاشی طور پر، کیونکہ دیکھیں مہنگائی کم ہو رہی ہے۔ ابھی انہوں نے کہا کہ رواں سال اس کو ہم جو ہے وہ 20 سے 25% تک لے کر آئیں گے، بے روزگاری کی شرح بھی کم کرنی ہے، لیکن سب سے بڑا ایشو یہی ہے کہ مہنگائی پر جو ہے وہ کنٹرول کیا جائے۔ ابھی بھی مہنگائی کی شرح بہت زیادہ ہے، تو آرمی چیف جو میسیجز دے رہے ہیں پالیسیوں میں تسلسل کا، یہ بڑا اہمیت کا حامل ہے۔ یہ 2 ایشوز تھے جس کے اوپر آپ کو اعتماد میں لینا تھا۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔